الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، ان لكل قوم عید وهذا عیدنا، ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے، ہر قوم کا کوئی قومی تہوار ہوتا ہے اور یہ ہماری عید ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے سال میں عید کے دو دن رکھے ہیں، ایک جو رمضان کے بعد عید الفطر کی شکل میں ہمارے سامنے ہوتی ہے، اور دوسری یہ عید جو ابراہیم علیہ السلام کی وہ عظیم یادگار ہے، ان کی قربانی کی وہ تاریخ جو انہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے لیے پیش کی تھی وہی یادگار اس موقع پر عید قربا کی شکل میں، عید الاضحیٰ کی شکل میں ہمارے سامنے ہوتی ہے. اور اسی عید کی مناسبت سے ہم سب لوگ یہاں اکٹھا ہیں، ہم سب لوگ یہاں پر حاضر ہوئے ہیں. عید کا یہ موقع کسی لمبی تقریر کا، لمبے خطبے کا موقع نہیں ہوتا. آج کے اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کو انسان کا جو سب سے زیادہ پسندیدہ اور محبوب عمل ہے وہ قربانی ہے، اور اسی قربانی کے لیے ہم میں سے ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ جلد از جلد جائے اور قربانی کی یہ عبادت ادا کرے. اسی لیے میں آپ کے سامنے 5 سے 7 منٹ میں انشاءاللہ اپنی یہ بات مکمل کروں گا. یہ موقع، اس موقع پر قربانی کی یاد دلانا ضروری ہے. قربانی کس جذبے سے کرنی چاہیے؟ جب آپ جا کر کے قربانی کریں تو قربانی کرنے میں جذبہ کیا ہونا چاہیے؟ اس جذبے کی یاد دہانی چند الفاظ میں آپ کو کرائی جائے گی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب ہم جانور کو زمین پر لٹاتے ہیں، اس کی گردن پہ چھڑی رکھتے ہیں، تو یہ ایک جانور کو ذبح کرنا نہیں ہوتا. جانور تو ہر روز ذبح ہوتے ہیں، اور ہر روز جانور ذبح کر کے ان کی کھال اتار کر کے گوشت لا کر کے مارکیٹ میں بیچا جاتا ہے، لوگ خریدتے ہیں اور اسے کھاتے ہیں. لیکن عید اور یہ قربانی صرف جانور کو ذبح کرنا نہیں ہے،
جانور روز ذبح ہوتے ہیں لیکن آج جو جانور ذبح ہوتا ہے یہ اصل میں جب ہم گردن پہ جانور کی گردن پہ چھوڑی رکھتے ہیں تو یہ دل کے اندر جذبات ہونے چاہیے کہ ہم اپنی ان تمام خواہشات کی گردن پہ چھوڑی رکھ رہے ہیں جو خواہشات ہماری اور اللہ کی محبت کے درمیان دنیا میں آ سکتے ہیں. ہم اللہ تبارک و تعالی کی محبت کے لیے اللہ کے دین کے لیے ایک جانور کیا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے, یہ جذبہ ہے اور اسی جذبے کے تحت قربانی کی یہ عبادت ہونی چاہیے. اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس موقع پر ضروری طور پر ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی وہ قربانی, اسماعیل علیہ السلام کی وہ قربانی اور ہاجر علیہ السلام کی وہ قربانی ذہن میں رکھنی چاہیے. اور اس طریقے سے ہمارے پاس اس مجمع میں موجود جو ماں باپ ہیں, والدین ہیں, ان کے لیے بھی نصیحت ہو جاتی ہے, جو بیویاں ہیں ان کے لیے بھی نصیحت ہو جاتی ہے, اور جو ہماری نوجوان نسل ہے, ینگ جنریشن, یہ ان کے لیے بھی نصیحت ہو جاتی ہے. اور ہر ایک کے لیے ضروری ہے کہ قربانی کی یہ چیز اپنے اندر پیدا کریں. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کے لیے, اپنے اللہ کے لیے, اپنے اس بیٹے کی جو ایک لوتا بھی تھا اور بڑھاپے کی اولاد بھی تھا, ایک ایسا بچہ جو کہ بڑھاپے میں پیدا ہوا جس سے ماں باپ کا دل بہت زیادہ لگا ہوا ہوتا ہے, لیکن آزمائش تھی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے. آزمائش یہ تھی کہ آپ اپنی اس محبت کو اللہ کے لیے قربان کر دیجئے. تیار ہو گئے قربان کرنے کے لیے. والدین جو میری بات سن رہے ہیں اچھی طرح سے اس بات کو نوٹ کر لیں, ہمیں ہر روز اپنی زندگی میں اس طرح کی قربانیاں دینے کے مواقع آتے ہیں. بچہ ہے, فجر کی نماز کے لیے اٹھانا ہے, بچہ ہے دیر میں سویا ہے, اٹھائیں, وہ نیند ابھی اس کو لگی ہوئی ہے, کیوں بچے کو اٹھائیں؟ نہیں نہیں, بچے کی یہ محبت نہیں, اللہ کی محبت مقدم ہے. بچے کو اٹھائیے, بچے کو اٹھائیے, چاہے بچے کو تکلیف ہو کوئی بات نہیں, اپنی اس نیند کی قربانی اللہ کے لیے دیجئے, اپنے بچوں کو اٹھائیے. ایک صاحب نے کہا اگر کسی ایک گھر میں ماں باپ نے جو ہے سوال کیا ایک عالم سے کہ اگر بچہ میرا اٹھتا نہیں ہے فجر کی نماز کے لیے میں کیا کروں, بہت اٹھاتا ہوں لیکن اٹھتا نہیں ہے. کہا اگر گھر میں آگ لگ جائے تو بچے کو چھوڑ کے بھاگو گے یا اٹھاؤ گے؟ کہا کہ جو ہے اٹھائیں گے بچے کو. کیسے اٹھاؤ گے؟ نہیں اٹھے گا, پانی ڈال کر کے اٹھائیں گے, کسی بھی طرح سے اٹھائیں گے. بچے کو آگ میں جلتا ہوا دیکھ کر کے کوئی بھی والدین اپنے بچے کو چھوڑ کر کے نہیں جائیں گے. میرے بھائیوں یہ دنیا کی آگ ہے, آخرت میں جہنم کی آگ تو اس سے کہیں زیادہ شدید ہے. کیوں اپنے بچوں کو گھروں میں چھوڑ کر کے نماز کے لیے جا رہے ہیں؟ ان کو بھی اٹھائیے کہ یہ جہنم کی آگ میں جلنے کا سبب ہو سکتا ہے. یہ قربانی ہے, نیند کی قربانی آرام سے دیجئے. قربانی کا یہ جذبہ ہونا چاہیے اور اسی جذبے کے تحت قربانی کہ ہم اللہ کے راستے میں ہر محبت کی قربانی دینے کو تیار ہیں. نیند کیا چیز ہے؟ نیند تو بہت معمولی چیز ہے, نیند کی قربانی دے کر کے نماز کو جائیں گے. جو میرے بھائیوں عورتوں کے لیے بھی بہت بڑی قربانی کا یہ درس ہے. یاد کریں ہماری خواتین ہاجر علیہ السلام کو. جب اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تھے تو ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا تھا کہ لے جا کر کے مکے کی اس غیر آباد زمین میں لے جا کر کے اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے آ جاؤ. اماں ہاجر نے, ہاجر علیہ السلام نے ہی پالا تھا, انہوں نے ہی پالا تھا, ابراہیم علیہ السلام نے نہیں پالا تھا, ہاجر علیہ السلام نے پالا
تھا جب ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ لے جاؤ بچے کو قربان کر دو، ہاجر علیہ السلام نے اپنی اس ممتا کی قربانی دی۔ اپنی ماں کی جو ممتا ہوتی ہے میرے بھائی، اس ممتا کی انہوں نے قربانی دی۔ ابراہیم علیہ السلام کے پیر نہیں پڑ گئی، پیر نہیں پکڑ لیا کہ آپ کو کیا معلوم، آپ نے پالا ہے بچے کو، پالا تو میں نے ہے، میرے جگر کا یہ ٹکڑا ہے، آپ کیسے قربانی کے لیے لے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے اپنی ممتا کی قربانی دی، اپنے شوہر کو، اپنے شوہر کو اس کی آزمائش میں کھڑا اتارنے کے لیے اپنی ممتا کی قربانی دی، کوئی پرواہ نہیں کی۔ خواتین جو یہ بات سن رہی ہیں نوٹ کر لیں، اپنے شوہر کے لیے قربانیاں دینا سیکھیں۔ آج گھروں کا ماحول بگڑ جاتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات پر ایگو ہو جاتا ہے، انا جسے تو میں، میرا یہ معاملہ، ایگو میں رہتا ہے ہر کوئی شخص آج کی اس زندگی میں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ طلاق اور خلا کی شرحیں بڑھتی جا رہی ہے، گھر ٹوٹ جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں، اور گھر کا ماحول پرسکون نہیں رہ جاتا۔ وجہ کیا ہے؟ کوئی قربانی دینا نہیں چاہتا۔ یہاں تو یہ مشہور تھا ہندوستان میں، بھارت ناری کے بارے میں یہ بات کہی جاتی تھی کہ بھارت ناری یہ قربانیاں دیتی ہے، قربانیاں دیتی ہے۔ میری ماں اور بہنوں، آج پھر یہ حالات ہمیں قربانیوں کی دعوت دیتے ہیں، قربانیاں دینا سیکھیے۔ شوہر کے لیے قربانیاں دیجئے، اپنی خواہشات کی قربانی دیجئے۔ شوہر کے اگر مشکل حالات ہیں، ان مشکل حالات میں صبر کر کے اپنے شوہر کا ساتھ دیجئے۔ قربانیاں دینے سے زندگی بنتی ہے، قربانیاں دینے سے ہر طرح کی آنکھ جو ہے کا سکون ملتا ہے۔ ہمارے بچے جو یہ نئی جنریشن ہے، ان سے بھی ایک بات کہہ دوں، اسماعیل علیہ السلام کا یہ کردار یاد رکھیے۔ پورے اس قصے میں جو اسماعیل علیہ السلام کا رول ہے، اسے آپ یاد رکھیے اپنے ماں باپ کے لیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب بچے سے کہا، بیٹے میں آپ دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد کو کیا جواب دیا؟ کہا، یا ابتی فعل تو، یا ابتی فعل ما تو مر، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین۔ ابا جان، آپ کو جو حکم ہے کر گزریے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ یہ ایک جان کیا، ہزار جانیں بھی ہوں تو ہم اپنے پتا کے لیے، اپنے والد کے لیے، ان کی آزمائش کی گھڑی میں ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے، قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ جذبہ ہے میرے بھائیوں قربانی کا، اور یہی جذبہ ہونا چاہیے آج کی ہماری اس نوجوان نسل میں۔ ان کے اندر یہ چیز پیدا کیجئے کہ اپنے والدین کے لیے قربانی دینا سیکھے۔ اسماعیل علیہ السلام نے اپنے نفس کی قربانی، اپنی جان کی قربانی کے لیے تیار ہو گئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے تو بیٹے کی محبت کی قربانی دی، اور ہاجر علیہ السلام نے اپنی ممتا کی قربانی دی، لیکن اسماعیل علیہ السلام نے تو اپنی جان کی قربانی کے لیے وہ تیار ہو گئے، لیٹ گئے۔ آپ قربانی کیجئے۔ میری بیٹیاں جو یہاں موجود ہیں، ہمارے بیٹے جو یہاں موجود ہیں، ہم ان کو یہ سبق یاد دلانا چاہتے ہیں، قربانی کا یہ جذبہ انہیں یاد دلانا چاہتے ہیں۔ اپنے والدین کے لیے اپنی خواہشات قربان کرنا سیکھیے، اپنی خواہشات کو لے کر کے ایگو میں پڑھنے کے بجائے اپنے والدین کے لیے قربانی دینا سیکھیے۔ اس کے بعد دیکھیے گھر کا ماحول کتنا خوشگوار ہوتا ہے۔ یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ پہلے میں نے آپ سے کہا تھا شروع میں ہی کہ لمبے چوڑے خطبے اور تقریر کا یہ موقع نہیں ہوتا، ہمارے بھائی تامل زبان میں خطبہ دیں گے۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ 5 سے 7 منٹ جو ہیں ان کا بھی خطبہ، بس اتنی ہی جو ہے مختصر سی تقریر ان کی بھی ہوگی، آپ تھوڑی دیر اسے بھی سماعت فرما لیں۔ تھوڑی سی وقت کی یہ قربانی آپ سے بھی جو ہے مطلوب ہے۔ آخر میں ایک بات یاد دلاتا چلوں، خوشی کا یہ موقع، عید کا یہ موقع، اپنے وہ بھائی جو کیرلا میں جو ہے فلڈ اور سیلاب کے شکار ہیں، ان کے لیے دعائیں بھی کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی مصیبت کی اس گھڑی میں
ان کے لیے غیب سے مدد کا سامان کر دے. اللہ تبارک و تعالی جو بھائی بھی اس میں پریشان ہیں اللہ تعالی ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. ہم میں بھی جو لوگ پریشان حال ہیں مصیبت زدہ ہیں اللہ تعالی ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے, ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے. جو مقروض ہیں اللہ تعالی ان کے قرضے کی ادائیگی کی سبیل پیدا کر دے. جو مسافر ہیں ان کے سفر کو آسان کر دے. اور اللہ تعالی ہماری نئی نسل کو اسلام پر قائم رہنے اور اسلام کی دعوت اور تبلیغ کا کام انجام دینے اور اس سلسلے میں اپنی قربانیاں پیش کرنے کا اللہ تعالی ان کے اندر جذبہ پیدا کر دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.